آپ کہاں جا رہی ہیں مہربان انٹی؟ مجھے کہیں جانا ہے میری جان۔ شہزاد، اونر یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اونر کیا کر رہے ہیں آپ؟ اونر پلیز چھوڑ دیں۔ اونر، اونر میرا ہاتھ چھوڑیں۔ تم ٹھیک ہو شہزاد، اپنی جگہ ٹھیک ہو، لیکن یہ سچ ہے کہ میں تم سے پیار کرتا ہوں اور کھونا نہیں چاہتا تمہیں۔ میں ایسا ہی ہوں شہزاد، تم جانتی ہو، تمہارے پیار نے بدل دیا ہے مجھے۔ اگر تم چاہتی ہو کہ میں تمہاری زندگی سے دور چلا جاؤں تو یہ لو چابی اور جاؤ۔ ناہیدہ بیگم، ذرا ہمارے پاس بھی بیٹھ جاؤ۔ بیٹھ گئی بیٹھ گئی۔ کتنی اچھی بارش ہے۔ ہاں، گھر میں خاموشی کی عادت اب کہاں رہی؟ کئی سال گزر گئے ناہیدہ بیگم، اس وقت بچے کہاں تھے ہمارے؟ اس وقت ہم ایسے بیٹھتے تھے، کوئی بھی نہیں تھا، نہ تو بچے نہ پوتیاں، بس میں اور تم ہی تو تھے ساتھ ساتھ۔ یاد ہے اس وقت بارش کا تو انتظار رہتا تھا، کب ہوگی کب ہوگی۔ میں بھی نہیں بھولی آج تک، زندگی کے سب سے اچھے دن تھے وہ، کتنی جلدی گزر گئے۔ ارے ارے، کیا ہوا؟ پہلے بھی تو اسی طرح ڈر جایا کرتی تھی، ابھی بھی بہت ڈرتی ہوں۔ ڈرو نہیں، میں ہوں نا۔ نعمت آ گئی کیا؟ کتنی جلدی آ گئی یہ لوگ۔ رکو، میں دیکھتا ہوں۔ مہربان بیگم۔ السلام علیکم برہان صاحب۔ دادا جان آ گیا۔ آواؤ بیٹا آواؤ۔ آؤ نا۔ شہزاد نہیں آئی کیا؟ نہیں۔ اندر آئیے نا، باہر کین کو چھوڑنے آئی ہوں آپ کے پاس، مجھے کہیں جانا ہے۔ کیوں، کہاں جا رہی ہیں آپ؟ اس بیگ میں کین کی چیزیں ہیں، یہ آپ اپنے پاس رکھ لیجیے۔ خدا حافظ۔ اتنی بارش میں کہاں جا رہی ہیں آپ؟ مہربان بیگم، تمہاری امی کہاں ہیں بیٹا؟ وہ آفس گئی ہیں۔ دیکھے دن، اللہ اللہ، جیکٹ اتارو۔ اللہ اللہ، ہاں چلو چلو چلو، تم بہت بھیگ گئی ہو، جیکٹ اتار دو۔ ہاں، یہ بھی اتار دو۔ بہت سردی لگ رہی ہے۔ تم نے مجھے معاف کر دیا نا؟ بالکل۔ اور آپ نے؟ میں تو تم سے کبھی ناراض ہوا ہی نہیں۔ اونر، آپ کے بنا میں نے بہت مشکل سے دن گزارے۔ یہ تم مجھ سے پوچھو۔
مہربان انٹی کہاں گئی؟ کچھ بتایا نہیں تمہیں؟ انہوں نے کہا تھا میں دادا کی گھر چھوڑ کے جا رہی ہوں، تو وہاں بکٹ اور برجو کے ساتھ کھیلنا۔ امی کو معلوم ہے کہ تم یہاں آنے والے ہو؟ مجھے نہیں پتا دادی جان، بکٹ اور برجو نہیں ہے کیا؟ ابھی تھوڑی دیر میں آنے والے ہیں، گھومنے گئے ہیں، آنے والے ہوں گے۔ میں تو بکٹ اور برجو کے ساتھ کھیلنے آیا تھا۔ چھوڑو برجو اور بکٹ کو، تم ہم تمہارے ساتھ کھیلیں گے، کیوں بھائی ناہیدہ بیگم؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اب سب ٹھیک ہے۔ یہ لیجیے سر۔ شکریہ شکریہ۔ جب تک آپ یہ لیجیے میں آپ لوگوں کے لیے کھانا لگا دیتا ہوں۔ کھانا کھا لیں؟ کین پریشان نہ ہو جائے۔ کین مہربان بیگم کے پاس ہے نا؟ بالکل۔ تو کھا لیں۔ ٹھیک ہے، کھانا ٹیبل پہ لگا دیں۔ آپ کا یہاں آنے کا شکریہ سر۔ آپ کا بھی شکریہ۔ اچھی ہے نا؟ بہت اچھی۔ پیو۔ تمہاری خوشی میں میری خوشی ہے، جب تم خوش ہوتی ہو تو میں بھی خوش ہو جاتا ہوں۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے بنے ہیں شہزاد، ہمیں دنیا کی کوئی طاقت الگ نہیں کر سکتی۔ ہماری محبت زندہ رہے گی اور میں تم سے ہمیشہ ایسے ہی پیار کرتا رہوں گا۔ تم میرے دل و دماغ پر ایک انجانی خوشبو کی طرح چھا گئی ہو شہزاد۔ میں سمجھی نہیں ہونا ہے۔ رکو رکو، کہیں دانت نہ توڑ لینا اپنا۔ چلو چلو، اب یہ بھی کھا لو، نعمت آپا نے صبح بنائے تھے۔ او بسکٹ، او بھائی یہ تو میری جان ہے۔ کیا یہی بھروسہ ہے؟ ہاں پیار کا بھروسہ۔ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، کیا ہم ہمیشہ ایسے رہیں گے؟ ہاں ہاں بالکل، ہمیشہ ایسے ہی رہیں گے۔ کین ہو تو میری بات کروا۔ آپ سے بات کر کے خوش ہو جائے گا۔ کین کا نہیں ہے، ناہیدہ بیگم کا ہے۔ ہیلو شہرزاد، کیسی ہو بیٹی؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک ہے ہم سب، شکر۔ شہرزاد، کین ہمارے پاس خیریت سے ہے۔ وہاں ہے وہ، کیوں؟ تھوڑی دیر پہلے مہربان بیگم لے کر آئی تھی، اسے کین کو چھوڑ کر چلی گئی۔ کہاں چلی گئی؟ معلوم نہیں، پوچھا لیکن بتایا نہیں۔ اپنے بھائی کو لے کے وہ پریشان تو تھی، لیکن انہوں نے آپ کو کچھ بھی نہیں بتایا کیا؟ کچھ نہیں۔ کین تو ٹھیک ہے نا؟ بالکل ٹھیک، سب لوگ کھیل رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، شکریہ انفارم کرنے کے لیے، میں ابھی وہاں آ جاتی ہوں ناہیدہ بیگم۔ تم اپنا کام کرو بیٹی، کین کی بالکل فکر نہیں کرو۔ نہیں نہیں، مہربان آپا کی فکر ہو رہی ہے مجھے تو۔ اوکے، تم فکر نہیں کرو، ہم گھر پر ہیں۔ ٹھیک ہے، میں تھوڑی دیر میں پہنچتی ہوں۔ بالآخر مینو کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی گئی۔ تم نے پھر کوئی خواب تو نہیں دکھا دی اسے؟ میں نے پہلے کون سا خواب دکھا دیا تھا اسے؟ ہاں بالکل، تم سمجھ نہیں رہے ہو محمد، میں نے بینو سے کوئی وعدہ نہیں کیا، بس میں اسے دکھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ تو پھر دکھ کیوں دیتے ہو اسے؟ میں نے اپنا دکھ کسی کو نہیں بتایا، نہ تمہیں نہ ہی امی کو، نہ تو اونر کو اور نہ ہی شہرزاد کو۔ سب مجھے بیوقوف اور جذباتی انسان سمجھتے ہیں۔ پہلے یہ بتاؤ، تم آخر سمجھتے کیا ہو میرے بارے میں؟ تمہارے بارے میں کیا سمجھوں گا؟ اپنے دل میں کبھی جھانک کر دیکھا ہے پیار کو؟ جانتے ہو تم، پیار ہر چیز سے بڑھ کر ہوتا ہے کریم، ہر چیز سے۔ تم یہ بات کیوں نہیں سمجھ رہے؟ سمجھ رہا ہوں، بینو کو پیار کرنا چاہتا ہوں، اب میں تمہیں کیسے بتاؤں؟ میں نے بہت کوشش کی لیکن نہیں ہو رہا مجھ سے۔ جی کیا ہے امی جان، کیا بات ہے؟ بورڈ کی میٹنگ ضرور اٹینڈ کروں گا۔
نورہاد بیگم میٹنگ کا ٹائم اور ڈے فکس کر کے مجھے بتا دیں گی. ٹھیک ہے، آپ دیکھیں پھر مجھے بتا دیجیے گا. خدا حافظ. ارے نہیں، مزاق کر رہی ہوں، بہت اچھا کھیل لگتا ہے، سنوکر میں ہی ماسٹر کیا ہے. شہزاد کیسی ہو بیٹا؟ اونر صاحب بھی تشریف لائے ہیں. خوش آمدید. ارے آپ نے تو ہم لوگوں کو سرپرائز دے دیا. برہان صاحب بیٹے کون آیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ. خوش آمدید. شکریہ. آئیے. اور کیسے ہو؟ میرا جینا میرا مرنا تمہارے ساتھ ہی ہے یمن. میں سچ کہہ رہا ہوں، تم سے بڑھ کر میرے لیے اور کچھ نہیں ہے. تو تم پہلے کہاں تھے یمن؟ اس بات کو رہنے دو، اگر ہمت کر لیتا تو، لیکن اب میں تمہارے ساتھ ہوں. یمن میں کھانا لگا رہی ہوں بیٹا. نہیں ہوریا خالہ، میں بس جاؤں گا ابھی. ارے ایسے نہیں، کھانا کھا کر ہی جانا. نہیں نہیں شکریہ، آپ لوگ کھائیں، میں اب چلتا ہوں. پیر کے دن میں نکاح کے لیے درخواست دوں گا، ڈیسائیڈ ہو جائے گا تو تمہیں بتا دوں گا میں. پر اتنی جلدی کیوں؟ ہم نے بات کر لی ہے، ہمیں بس نکاح کر لینا چاہیے. اب سیدھے گھر جا رہے ہو کیا؟ نہیں، بابا کے ساتھ تھوڑی ناراضگی ہو گئی. تو پھر تم کہاں رہو گی؟ مل جائے گی کوئی اور جگہ، کسی دوست کے پاس رک جاؤں گا. تم میری فکر نہ کرو، میری وجہ سے تم پریشان ہو گئے نا. جیسمین تم نے کہا تھا اس بارے میں بات نہیں کرو گی. دیکھو اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے بلا جھجک فون کر لینا. یمن کیا اتنا سب ہو جانے کے بعد بھی میری اہمیت ہے تمہارے لیے؟ پیار کی ہی اہمیت ہوتی ہے جیسمین، انسان کو ہی پیار ہوتا ہے، صرف سچا پیار. میں بس اتنا جانتا ہوں کہ میں تمہیں بہت پیار کرتا ہوں. اب میں چلتا ہوں. آئیے آئیے آنر صاحب. شکریہ. نعمت اور عائشہ کو آج ہی چھٹی لینی تھی کیا؟ کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں، میں سب بنا لوں گی. کہیں ہم نے انہیں کھانے پر روک کر غلطی تو نہیں کر دی؟ نہیں تو یہ تو بہت اچھی بات ہے. لیکن ناہیدہ بیگم، وہ پہلی بار ہمارے ہاں کھانے کے لیے آئے ہیں. ارے بھائی میں نے آپ کو کب شرمندہ ہونے دیا؟ استغفراللہ بیگم استغفراللہ. میں مدد کروں کیا؟ کون آپ؟ آج تک آپ نے پانی بھی خود نہیں پیا. آپ آنر صاحب کے پاس جا کر بیٹھے ہیں، وہ بور ہو رہے ہیں. اچھا اچھا میں ایک بار پھر فون کر کے دیکھتی ہوں. ہاں کر کے دیکھو. میری ہی غلطی ہے، مجھے پتا تھا وہ پریشان ہے، مجھے اپنے آپ پہ غصہ آ رہا ہے کہ اس کے باوجود میں اپنے کاموں میں مصروف رہی. تم آخر کیا کرتی؟ تمہاری غلطی نہیں ہے. کیا ابھی بھی فون نہیں اٹھا رہی شہرزاد؟ مہربان آپا، کہاں ہیں آپ؟ پریشان نہ ہو شہرزاد، میں ٹھیک ہوں، باکو میں ہوں. باکو میں ہے؟ کیوں؟ اپنے بھائی کے پاس ہے آپ؟ اس کی کوئی خبر نہیں تھی شہرزاد، مجھے بہت فکر ہو رہی ہے اس کی. آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا مہربان آپا؟ تو مجھے جانے نہیں دیتی. بالکل جانے نہیں دیتی. مہربان آپا ابھی واپس آ جائیں. اپنے بھائی کو ڈھونڈ کر واپس آ جائیں. ہم ڈھونڈ لیں گے آپ کے بھائی کو، اب وہاں اکیلی کیا کر رہی ہیں؟ میں کوشش کروں گی کہ جلدی واپس آ جاؤں. مہربان آپا میری بات سنیں،
ہیلو کہاں سنا معاف کرنا شہرزاد ہیلو ہیلو یا اللہ یا اللہ مہربان آپا اکیلے وہاں کیا کر لیں گی مافیا کے ہیں وہ لوگ پریشان مت ہو شہرزاد ہم ڈھونڈ لیں گے انہیں ہاں ہاں بالکل بھی آ گیا آنر صاحب جو کچھ بھی اللہ نے دیا ہے پیش کر دیا کھالے شکریہ آپ کو زحمت ہوئی ہے یہ کیا کہہ رہے ہیں آنر صاحب اب میں جلدی سے کھانا بنا لیتی ہوں یہ ہوئی نا بات براق بھی آ جاتا تو ساتھ اچھا ہوتا چھوڑو اسے وہ کہاں آئے گا بلا وجہ یہاں کے بور کرتا ہمیں لیکن مجھے تو بالکل نہیں لگا کہ وہ بورنگ انسان ہے تو میں نہیں مانوں کب اس کے دماغ میں کیا خناس آ جائے کوئی نہیں کہہ سکتا اتنے اچھے کھانے کا شکریہ آپ کا بھی شکریہ جی بہت ٹیسٹی کھانا ہے بہت شکریہ بیٹی لگتا ہے کہ ان کو نیند آ رہی ہے ہم چلتے ہیں بالکل اجازت چاہتے ہیں برہان صاحب جیسا آپ بہتر سمجھیں آپ چاہیں بیٹا پہلے اپنے شوز تو اتار لو بیٹا بکٹ آ گئی آئیے انور صاحب کیڈ ارے تم لوگ آئے ہو اچھا ہوا تم آ گئی ورنہ ملاقات نہیں ہوتی کیسے ہیں آپ کیسی ہیں فسو اور بچو اتنا لیٹ کیوں ہو گیا علی کمال کھانے پر ہم نے تمہارا انتظار کیا کوئی بات نہیں بابا ہم نے باہر کھا لیا تھا کھانا السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے ہو ابھی نمک تو ختم ہو گیا ہے میں تو لانا ہی بھول گئی شہرزاد ابھی کے گھر سے لے آؤں میں ہاں وہ گھر پہ نہیں ہے چابی ہاتھ برابر میں اچھا اوکے کیان آپ کو بہت مس کرتا تھا میں بھی آخر میرا بیٹا ہے یہ سو جاؤ معذرت چاہتی ہوں میں آپ ہی نے کہا تھا کہ آپ گھر پر نہیں ہیں اور نمک ختم ہو گیا تھا تو وہ لینے آئی تھی کوئی بات نہیں میں دے دیتی ہوں السلام علیکم منیر صاحب وعلیکم السلام حیران ہو رہی ہو تھوڑا بہت یہ لو آپ کا بہت شکریہ کوئی بات نہیں اوکے اوکے گڈ نائٹ گڈ نائٹ بہت زبردست خوشبو آ رہی ہے تمہیں تو بہت مزیدار کھانا بنانا آتا ہے ہاں صرف وہ جو مجھے پسند ہو شہرزاد واپس آ گئے جی آ گئی گھر پر ہیں اونر صاحب بھی ساتھ ہیں اونر صاحب بھی تھے کیا واقعی مجھے لگتا ہے صلح ہو گئی ہے زبردست اونر صاحب بہت خوش نظر آ رہے تھے ویسے کیا واقعی یہ تو بہت اچھی بات ہے ہمیشہ ایسی رہیے گا اونر بدل مت جائیے گا گڈ مارننگ سر گڈ مارننگ گڈ مارننگ کریم صاحب تھینک یو مہربان بیگم سے بات ہوئی ہو گئی تھی لیکن ابھی تک اس کے بھائی کا کوئی پتہ نہیں چلا پتا چلے تو مجھے بتائیے گا ٹھیک ہے اطلاع کا انتظار کر رہے ہیں لیکن ابھی تک کوئی اطلاع نہیں ہے برہان صاحب مجھے فکر ہے کہ وہ اکیلی ہیں میرے کچھ دوست ہیں روس میں انہوں نے مجھے بتایا ہے وہ کہہ رہے ہیں جیسے ہی انہیں کچھ پتا چلے گا مجھے بتائیں گے چلیں ٹھیک ہے پھر بات کرتے ہیں السلام علیکم میں پھر آپ کو فون کرتا ہوں ضرور کچھ بات کرنی تھی تم سے
ہاں بالکل بیٹھو. یاسمین اور تمہارے ساتھ جو ہوا اس سب کا مجھے بہت افسوس ہے. بہت سوچا میں نے, ہمارے بڑوں نے جو اتنی بڑی کمپنی بنائی ہے اس کی حفاظت کرنا ہم دونوں کا فرض ہے. دوستی تو میں نہیں نبھا سکا لیکن شاید پارٹنرشپ نبھا پاؤں. ٹھیک ہے, ایسے ہی ہونا چاہیے. ہماری پارٹنرشپ جاری رہے گی.